अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूं शर्जील अरशद और मैं हूं अलीशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे मौसम के हवाले से। तो आपको बताएं कि कराची वालों पर कुदरत मेहरबान। रात गए शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, फेडरल वी एरिया, स्कीम 33 में बारिश जमकर हुई। शारा फैसल, करीमाबाद, महमूदाबाद में जल थल एक हो गया। गर्मी की शिद्दत में कमी आ गई। बारिश शुरू होते ही के इलेक्ट्रिक के 155 फीडर ट्रिप कर गए। कई इलाके अंधेरे में डूब गए। महकमे मौसमियात ने आइंदा 2 दिन तक शहर कायद में कहीं तेज़ और कहीं हल्की बारिश की पेशगोई कर दी। मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर मानसून बारिशों की तबाहकारियाँ ताहाल जारी हैं। आसमानी बिजली गिरने, करंट लगने और छतें गिरने से 11 अफराद जान की बाजी हार गए हैं। थरपारकर के मुख्तलिफ इलाकों में धुआंधार मूसलाधार बादल बरसे, जबकि आसमानी बिजली गिरने से 8 अफराद जान बहक। रावलपिंडी में भी मकान की छत गिरने से माँ बेटी मलबे तले दबकर चल बसे। एक शख्स करंट लगने से जान की बाजी हार गया। नाला में पानी की सतह 13 फीट बुलंद हो गई। ख़तरे के सायरन बजा दिए गए। राजा बाजार रोड डूब गया। सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। नशीबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। रेन इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। सरगोदा, झंग, मरी में भी बारिश। स्वाबी में तेज़ बारिश से नदी नालों में तग़यानी आ गई। मुख्तलिफ हादसात में 3 अफराद जाम बहक हो गए। आइंदा 3 दिनों में कश्मीर, मलकंड, हज़ारा और गुजरावाला डिवीज़न में 200 मिलीमीटर तक बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान में भी मूसलाधार बारिश मुतवक्के है। NDMA का अलर्ट जारी कर दिया गया है। मुतल्लिक़ इदारों को बर वक्त ज़रूरी इक़दाम करने की हिदायत की गई है। मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है। कसूर दरिया सतलज में ताहाल सैलाब की कोई सूरत हाल पैदा नहीं हो रही। पानी अपने मामूल के मुताबिक बह रहा है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा बोल न्यूज़ आरिफ महमूद से, जो उस वक्त वहाँ पे मौजूद हैं। जी आरिफ, बताइएगा। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ दरिया सतलज पर, जहाँ पे जो है ये दरिया सतलज जो है एमनपुर से इंडिया से निकलकर नगर से पाकिस्तान में दाखिल हो जाता है और चंद ही किलोमीटर भिक्की मिनट से जो है दरिया फिर भारत के अंदर दाखिल हो जाता है। अगर दरिया सतलज की बात की जाए तो इस वक्त जो पानी है वो अपने मामूल के मुताबिक बह रहा है। अभी कोई भी जो है वो सैलाबी सूरत हाल नज़र नहीं आ रही। अगर गुज़श्ता साल की बात की जाए तो यहाँ से एक बहुत बड़ा जो सैलाबी रेला गुजरा था, जिसने करोड़ों रुपए की जो है फसलें और जो मकानात हैं वो तबाह बर्बाद कर दिए थे। अगर इस साल की बात की जाए तो अभी तक जो है वो कोई सैलाबी सूरत हाल नज़र नहीं आ रही। अगर ज़िली इंतज़ामिया की बात की जाए तो ज़िली इंतज़ामिया ने जो है सैलाब की आगामी सूरत हाल से निपटने के लिए हर तरह के इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। और दूसरी तरफ अगर मानसून की बात की जाए तो मानसून जो है वो मानसून की बारिशें जो वो जारी हैं। तो अभी जो इस वक्त जो है वो दरिया सतलज जो है वो अपने मामूल पर बह रहा है। बहुत शुक्रिया आरिफ अपडेट करने के लिए। दूसरी जानिब रुख करेंगे मुरीद के में पानी की निकासी के इंतजामात ना होने से गलियां और बाजार नदी नालों का मंजर पेश करने लगे हैं। सीवरेज का पानी घरों में दाखिल हो गया है। इलाका मकीन शदीद अजियत में मुब्तला हैं। मज़ीद जानते नुमाइंदा बोल न्यूज़ अब्दुल खालिक वर्क से। अब्दुल खालिक, अपडेट कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ फरुखाबाद के गांव मरीदके में, जहाँ निकासी आपका बंदोबस्त ना होने की वजह से पानी जो है नालों का गंदा पानी जो है घरों में दाखिल हो रहा है। शहरियों के जो बच्चे हैं वो मच्छरों की अफजाइश की वजह से बीमार हो रहे हैं। मेरे साथ शहरी मौजूद हैं, आइए इनसे जानते हैं कि इसके बारे में इनका क्या कहना है। जी बताइएगा। जी, साढ़े पानी का सीवरेज का कोई इंतज़ाम नहीं है, लिहाजा मच्छर जो बहुत ज़्यादा पिछे पानी किन्ना है, ये मच्छर बहुत ज़्यादा बीमारियां फैल रही हैं, बच्चे बीमार हो रहे हैं। साढ़े घरां च मकान जो छत्तां खराब हो गई, मकाना दियां नीहां बह गई जे, तो बच्चे जोड़े ना स्कूल जा सकते हैं। लिहाजा साढ़े जो भी हालात ने बहुत बुरे ने। जो बारिश होती है साढ़े घरां च पानी वड़ जाता है। लिहाजा मेहरबानी करके साढ़े पानी का निकासी का इंतज़ाम किया जाए। तो बच्चे जोड़े बीमार हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, पिछे गंदगी बहुत ज़्यादा जे। लिहाजा ये जो बारिश होती है तो ज़्यादा होती है, हुण तो बहुत कम हो गई है, लेकिन बारिश की वजह बहुत ज़्यादा हो जाती है। साढ़े घरां च पानी वड़ जाता। बिजली वाला पंजाब में दरखास्त की जाती है और DC शेखपुरा से मेहरबानी करके साढ़े पानी की निकासी का इंतज़ाम बेहतर किया जाए। मेहरबानी, शुक्रिया। जी बिल्कुल, मेरे साथ एक और शहरी मौजूद हैं, आइए इनसे भी बात करते हैं कि इसके बारे में इनका क्या कहना है। जी बताइएगा। भाजी, पानी का जोड़ा इंतजाम है, ਇਹਦਾ कोई हल नहीं है, कोई किसी लम्हे क्रास नहीं। ਜਦੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਕੰਧਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਿੱਗ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਮਕਾਨ ਬਹੁਤ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਛੱਤਾਂ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, बहुत परेशान है। बिल्कुल, शहरियों का यही कहना है कि वज़ीर आला पंजाब से उन्होंने अपील की है कि निकासी आपका मुस्तकिल बुनियादों पर बंदोबस्त करके हमारी जान और
ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ۔ اب آپ کو بتائیں کہ عارف والا میں غلہ منڈی پر جمع برساتی پانی آڑھتیوں اور کسانوں کے لیے سر درد بن گیا، جبکہ غلہ منڈی کی مسجد بھی گندے پانی کے حصار میں آ چکی ہے۔ نمازیوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید صورتحال جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے عمران سے۔ جی عمران، بتائیے گا کیا وجہ ہے، کیوں انتظامیہ پانی کی نکاسی کو یقینی نہیں بنا رہی؟ جی بالکل، یہ غلہ منڈی کی اضافی جگہ ہے جو اس وقت ایک جوہر کی شکل اختیار کر چکی ہے۔ گزشتہ ایک ماہ سے یہاں پر بارش کا جو پانی ہے وہ کھڑا ہے، جس سے شدید تافن پھیل رہا ہے۔ زرعی اجناس کی خرید و فروخت کا جو عمل ہے وہ بھی اس پانی کے کھڑے ہونے کی وجہ سے شدید متاثر ہو رہا ہے۔ قابل افسوس بات یہ بھی ہے کہ یہاں پر غلہ منڈی کی جو مسجد ہے وہ بھی اس بدبودار پانی سے گھر چکی ہے۔ یہاں پر کسانوں کو اور آڑھتیوں کو بھی شدید دشواری کا سامنا ہے۔ اسی حوالے سے یہاں پر ایک منڈی کے آڑھتی سے بات کرتے ہیں۔ جی بھائی بتائیے، آپ کیا کہتے ہیں اس پانی؟ ہم نے اس پانی کے بارے میں جو مارکیٹ کمیٹی کے چیئرمین ہیں اس کو بھی درخواست دی ہے اور سیکرٹری صاحب کو بھی کہا، اور اس کے بعد ہم نے جو اے سی صاحب ہے اس کو بھی درخواست کی ہے، لیکن کسی نے بھی ہماری نہیں سنی، کیونکہ ادھر سے گزرنا بھی بہت زیادہ مشکل ہو چکا ہے اور جو پلے دار حضرات ہیں وہ کام بھی نہیں کر پا رہے، ٹھیک ہے، کیونکہ بیمار ہو رہے ہیں اس پانی کی وجہ سے۔ اور سب سے زیادہ جو مشکلات ہیں ہمیں وہ مسجد کی ہے، کیونکہ مسجد میں ہم نماز پڑھنے کے لیے نہیں جا سکتے، کیونکہ بالکل مسجد کی دیواروں کے ساتھ تک پانی گھرا ہوا ہے۔ جی دیکھیں، جو آڑھتی ہیں وہ شدید پریشان جو ہیں وہ دکھائی دے رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم نے کئی بار ضلعی انتظامیہ کو درخواستیں دی ہیں، لیکن تاحال گندے پانی کی جو نکاسی کا عمل ہے وہ اس کو یہ گیا۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ دوسری جانب ایبٹ آباد کا رخ کریں گے۔ ایبٹ آباد سے خبر شامل کریں گے، جہاں ٹھنڈیانی روڈ پر لینڈ سلائیڈنگ ہوئی ہے اور سوزوکی پک اپ دب گئی ہے۔ پک اپ سوزوکی میں 4 سالہ بچے سمیت 3 افراد موجود تھے۔ مقامی لوگ گاڑی میں پھنسے افراد کو اپنی مدد آپ کے تحت نکال رہے ہیں۔ ٹھنڈیانی روڈ پر مکمل ٹریفک جام ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ بلوچستان کے شہر یوب میں زلزلے کے خوف کے باعث لوگ کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے اپنے گھروں سے باہر نکل آئے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کی شدت 4.2 ریکارڈ کی گئی ہے۔ زلزلے کی گہرائی 15 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی ہے۔ مرکز شمال میں 123 کلومیٹر تھا۔ یوب کے کسی بھی حصے میں ابھی تک کوئی جانی یا مالی نقصان کی اطلاع نہیں ملی ہے۔ اسمبلی کا اجلاس آج ہوگا۔ حکومتی اتحادی ارکان کو اجلاس میں شرکت یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ قانون سازی سے متعلق اتحادیوں کو اعتماد میں لیا جائے گا۔ اراکین کو اہم قانون سازی کے لیے اجلاس میں شرکت یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ حکومت الیکشن ایکٹ بل میں ترمیم کا ایک اور بل لے آئی۔ ذرائع کے مطابق الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا بل پرائیویٹ ممبر بل کے طور پر پیش کیا جائے گا۔ آرٹیکل 184 میں ترمیم سے متعلق بل ایجنڈے میں شامل ہے۔ جے یو آئی کے نور عالم خان توہین عدالت قانون کی منسوخی کا قانون پیش کریں گے۔ اور بات کر لیجئے پاکستانی سیاست میں نئی ہلچل سے متعلق۔ سابق گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد کا پاکستان واپسی کا اعلان۔ نئی سیاسی جماعت بنائیں گے، اختلاف بالائے طاق رکھ کر ایم کیو ایم پاکستان کو بھی شمولیت کی دعوت دیں گے۔ ڈاکٹر عشرت العباد نے اعلان کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ حکومت کے پاس وقت کم ہے۔ سیاسی و معاشی عدم استحکام خطرناک حد کو چھو رہا ہے۔ امن و امان کی صورتحال ابتر ہے۔ ڈاکٹر عشرت العباد نے کہا معیشت کی بہتری کے لیے کرپشن کے خلاف کڑا احتساب کرنا ہوگا۔ گورننس ناکام ہو جائے تو صورتحال کوئی بھی رخ اختیار کر سکتی ہے۔ آگے بڑھیں، اب آپ کو بتائیں کہ گوادر میں نام نہاد بلوچ راجی موچی کی آڑ میں پرتشدد مظاہرین نے ڈیوٹی پر مامور سیکورٹی فورسز پر حملہ کر دیا۔ حملے میں 30 سالہ پاک فوج کے سپاہی شبیر بلوچ نے جام شہادت نوش کیا۔ ایس پی آر کے مطابق پرتشدد مظاہروں کے بلا اشتعال حملوں میں 1 افسر سمیت 16 فوجی زخمی ہو گئے۔ سیکورٹی فورسز نے اشتعال انگیزی کے باوجود انتہائی تحمل کا مظاہرہ کیا۔ گوادر میں ڈیوٹی پر مامور سیکیورٹی اہلکاروں پر پرتشدد مشتعل ہجوم کا حملہ۔ نام نہاد بلوچ راجی موچی کی آڑ میں جتھے نے حملہ کیا۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق حملے میں 30 سالہ سپاہی شبیر بلوچ نے جام شہادت نوش کیا اور پرتشدد مظاہرین کے بلا اشتعال حملوں میں 1 افسر سمیت 16 فوجی زخمی ہوئے۔ سیکیورٹی فورسز نے اشتعال انگیزی کے باوجود سویلین کی ہلاکتوں سے بچنے کے لیے انتہائی تحمل کا مظاہرہ کیا۔ ISPR کا کہنا ہے کہ ہجوم کی پرتشدد کارروائیاں ناقابل قبول ہیں اور ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ سوشل میڈیا پر جعلی تصاویر اور ویڈیوز کا استعمال کرتے ہوئے بدنیتی پر مبنی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر غیر قانونی پرتشدد مارچ کے لیے ہمدردی اور حمایت حاصل کرنے کے لیے پروپیگنڈا کیا گیا۔ ISPR نے شہریوں سے اپیل کی کہ پروپیگنڈے کا شکار نہ ہوں، پرسکون اور پرامن رہیں اور امن و امان برقرار رکھنے میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ تعاون کریں۔
ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस कौम के साथ मिलकर बलूचिस्तान का अमन और इस्तेकाम सबूताज करने की कोशिशें नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म हैं। पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़ी साजिश हो रही है। एक मखसूस टोला रियासत और अवाम के दरमियान फासला पैदा करना चाहता है। क्या जत्थों के हाथों शहरों का कंट्रोल दे दें? वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज भुट्टी का बलूचिस्तान असम्बली में धुआंधार खिताब। बोले, बलूचिस्तान के लोग समझ चुके हैं कि उनकी तरक्की पाकिस्तान के साथ है। महारंग बलोच से मुआहदा हुआ था कि जलसे के लिए इजाज़त लेंगी। क्या जलसा तुर्बत में नहीं हो सकता था? गवादर जाने का मकसद क्या था? CPEC को रोक दें? नोइंगली के पाकिस्तान के खिलाफ एक बहुत बड़ी साजिश हो रही है। क्या लोगों को जत्थों को ये इजाजत दे दी जाए कि जत्थे आके ये असेंबली चलाना शुरू कर दें, जत्थे आके हुकूमत चलाना शुरू कर दें? जनाब स्पीकर, जत्थों की और ये वायलेंट लोगों की इजाजत नहीं दी जा सकती है। जनाब स्पीकर, बलूचिस्तान के लोग अब ये समझ चुके हैं कि उनकी तरक्की पाकिस्तान के साथ है। कुछ अरसा पहले हमारा डॉक्टर महारंग बलोच साहिबा के साथ हुकूमत का एक रिटन एग्रीमेंट हुआ है हुजूर। उस रिटन एग्रीमेंट में उन्होंने ये माना है, तस्लीम किया है, हम जब धरना देंगे, जब हम जलसा जलूस करेंगे, हम आपसे परमिशन लेंगे। हमने जब उनके साथ निगोशिएट किया तो हमने उनको इनिशियली कहा कि आप तुर्बत पे ये जलसा कन्वर्ट कर ले, और फिर गवादर का जो सेकंड फेज है CPEC का, वो शुरू होने जा रहा है। तो हमने उनसे इनिशियल जो मुज़ाकरात किए, हमने कहा आप तुर्बत पे कर लें। उन्होंने कहा नहीं जी, हम तुर्बत पे नहीं करते। ये सारे लोग कहते हैं कि जी ये पुरअमन लोग मोल क्यों करते हैं अपने मुंह पे? ये पुरअमन लोग मुंह क्यों छुपाते हैं? ये पुरअमन लोग FC के पर फायरिंग कैसे कर लेते हैं? ये पुरअमन लोगों की फायरिंग से, उनके तशद्दुद से आज लांस नाइक शबीर जो CB के रहने वाले थे वो शहीद हो गए। एक लेफ्टिनेंट ने अपनी आंख जाया कर दी। ये कहां से पुरअमन है? और वे बताएं कि पीर महल में करंट लगने से 3 अफराद मौके पर जाँ बहक हो गए हैं, 3 जख्मी हो गए हैं। आपको तथ्य चलें कि जाँ बहक होने वालों में बाबर और साथ ही साथ जफर और बशीर शामिल हैं। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। मजीद जानने तो नुमाइंदा बोल न्यूज़ मकसूद अहमद से। मकसूद, बताइएगा अफसोसनाक वाक़या कैसे पेश आया है? हाँ जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाकया जो है, पीर महल में मंगल बाजार लगता है हर हफ्ते, जहाँ पर जो मजदूर लोग हैं वो अपने स्टॉल्स लगाते हैं और रोजी रोटी कमाते हैं। वो आज बारिश होने की वजह से जो है वो ग्राउंड था, जो पार्क था, वो पानी से भरा हुआ था। तो उससे हट के एक ऊंची जगह के ऊपर जो है वो टेंट लगाने की कोशिश की जा रही थी। और टेंट लगाते हुए लोहे का पोल जो है उसको ऊपर उठा रहे थे। ऊपर 11 kV की तारें जो हैं वो गुजर रही थी, बिजली गुजर रही थी, तो उसे वो लोहे का पोल जो है टकराया, जिससे 3 नौजवान जो हैं वो मौका पर ही जाँ बहक हो गए, जबकि 3 जो हैं वो जख्मी हालत में हैं। उनकी हालत कदरे बेहतर है। तो मैं आपको बताता चलूं कि यहाँ पर असिस्टेंट कमिश्नर भी मौका पर पहुंच गए हैं, जिन्होंने आके जो है वो मामला को देखा है। तिब्बी इमदाद जो जख्मियों को दी जा रही है उनकी निगरानी कर रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया मकसूद अपडेट करने के लिए। अब आपको बताएं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को धमकियां। वफाकी वुज़रा ने फतवा लगाने वालों को आड़े हाथों ले लिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ बोले कि फतवेबाजी का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। रियासत पूरी ताकत से ऐसे फतवों का जवाब देगी। एहसन इकबाल ने कहा कि ख़त्म नबूवत पर किसी से सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का कहना था कि चीफ जस्टिस के खिलाफ फतवा देने काबिले सज़ा जुर्म है। जहां कानून की हद पार होगी वहां रियासत पूरी ताकत से एक्शन लेगी। आता तारड़ का कहना था कि हम नफरत फैलाने वाले और कत्ल के फतवा देने वालों के रास्ते में दीवार बनेंगे। इस बात की कतई तौर पे इजाज़त नहीं दी जाएगी और कानून अपनी पूरी कुव्वत के साथ हरकत में आएगा। किसी मुसलमान को किसी जमात से अपने अकीदा ख़त्म नबूवत के लिए सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के हवाले से जो खबरें बाहर आई कि एक गिरोह ने अपना कानून मुसल्लत करने की कोशिश की और फतवा जारी किया है, वो ना सिर्फ काबिल मुज़म्मत है बल्कि वो काबिल दस्तंदाजी पुलिस जुर्म है। जहाँ पे कानून की हद अबूर होगी, ब्रीच होगी, क्राइम कमिट होगा या क्राइम कमिट होने की धमकी होगी या कोशिश होगी, रियासत अपनी पूरी ताकत के साथ उस पर रिएक्ट करेगी। हम दीवार बनेंगे ऐसे हाथों के रास्ते में जो नफरत फैलाते हैं, जो कत्ल के फतवे जारी करते हैं, और ये इसके पीछे बिल्कुल खुले सियासी मकासद हैं। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने पंजाब असम्बली की मखसूस नशिस्तों के लिए नाम इलेक्शन कमीशन में जमा करा दिए। ज़राए तहरीक इंसाफ के मुताबिक पंजाब असम्बली में PTI ख़वातीन की 24 मखसूस नशिस्तों के लिए 33 ख़वातीन के नाम इलेक्शन कमीशन में जमा कराए गए हैं। मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त में यास्मीन राशिद, आयशा अली, जबकि तैयबा अम्बरीन, कुलसुम अकरम, सायरा रज़ा, फ़रा आगा,
جبکہ فردوس ریحانہ، عابدہ بی بی، سعدیہ ایوب کے نام شامل ہیں۔ سمینہ نورین، عذرا نسیم، آسیہ امجد، تنزیلہ عمران، قربان فاطمہ، کومل ندیم، بشرا سعید، امینہ بدر، میمونہ کمال، عامرہ اظہر، صفیہ جاوید، اقصی عاصم کے نام بھی الیکشن کمیشن میں جمع کروائے گئے ہیں۔ پی ٹی آئی کو مذاکرات کی پیشکش اور ناز نخرے اٹھانے کا زمانہ گزر گیا، اب ان کی عرضیوں کا زمانہ شروع ہو چکا ہے۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے تحریک انصاف کے رہنماؤں کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ پارلیمنٹ کے باہر میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی ایک عرضی لے کر چوروں اور ڈاکوں کے دروازوں پر بھی آ جائے۔ ہمارے دروازے پہلے بھی کھلے تھے اور اب بھی کھلے ہیں، لیکن اب ہماری طرف سے کوئی پیشکش نہیں ہوگی۔ سرکاری آئی پی پیز کو ختم کیا جائے، حکمران اپنے اخراجات کم کریں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے مطالبات ایک بار پھر دہرا دیے۔ حکمرانوں کو باور کروائے کہ حق لیے بغیر واپس نہیں جائیں گے، ہر طرح کے حالات کے لیے تیار ہیں۔ حکمران اپنی گاڑیاں چھوٹی کریں اور مفت کا پیٹرول ختم کریں۔ عوام اب ان کا خرچ نہیں اٹھائیں گے۔ اقدام سے قومی خزانے کو 400 ارب روپے سے زائد کی بچت ہوگی۔ جو آئی پی پی سرکار کی ہے کہ جو کیپیسٹی چارجز ہیں کہ بجلی بن نہیں رہی، پیسے دے رہے ہیں اور آپ یہ ختم کریں، یہ 1000 ارب روپے ہیں۔ ہم انشاءاللہ تعالی اپنے مطالبات منوا کر انشاءاللہ یہاں سے جائیں گے۔ یہاں سے ہم اسلام آباد تو جا سکتے ہیں اور آپ ہر طرح کے حالات کے لیے تیار تھے اور ابھی بھی تیار ہیں الحمدللہ۔ دھرنا ختم نہیں کریں گے جب تک حکومت ہمارے مطالبات نہیں مانتی۔ یہ صرف اپنی گاڑی چھوٹی کریں، فری پیٹرول ختم کریں، ذاتی جو استعمال میں سرکار کی گاڑیاں ہیں وہ ختم کریں۔ تمہاری عیاشیوں کا خرچہ ہم نہیں اٹھائیں گے، تمہاری بڑی گاڑیوں کا خرچہ ہم نہیں اٹھائیں گے، تمہارے فری پیٹرول، فری بجلی کا خرچہ ہم نہیں اٹھائیں گے۔ صرف اس کام سے تقریباً 300 سے 400 ارب روپے کی بچت ہوگی پاکستان کے قومی خزانے کو۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت آج اڈیالہ جیل میں ہوگی۔ سماعت احتساب عدالت کے جج محمد علی وڑائچ کریں گے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو کمرہ عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ کیس میں مجموعی طور پر 34 گواہان کے بیانات قلم بند کیے گئے ہیں۔ نیب کی جانب سے آج مزید گواہان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ بھی آپ بتائیں کہ ایران کے نو منتخب صدر مسعود پزشکیان حلف برداری کی تقریب آج تہران میں ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف شرکت نہیں کر سکیں گے۔ وزیر اعظم نے ناساز طبیعت کے باعث ایران کا دورہ منسوخ کر دیا۔ ڈاکٹرز نے وزیر اعظم کو آرام کا مشورہ اور سفر نہ کرنے کی تاکید کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار آج ایران روانہ ہوں گے۔ اسحاق ڈار تقریب حلف برداری میں شرکت کریں گے۔ اسحاق ڈار کا دورہ دونوں ملکوں کے درمیان دو طرفہ تعاون میں مضبوطی کے عزم کا عکاس ہے۔ کراچی کے شہروں پر بجلی بلوں کے مزید بوجھ کی تیاری کر لی گئی ہے۔ مئی اور جون کے لیے فیول پرائز ایڈجسٹمنٹ کی درخواستوں کی سماعت نیپرا میں آج ہوگی کہ الیکٹرک نے مئی کی فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 2 روپے 53 پیسے فی یونٹ اضافہ مانگا ہے۔ جون کی فیول ایڈجسٹمنٹ کے تحت 2 روپے 92 پیسے اضافے کی درخواست دائر کی گئی ہے۔ درخواست کی منظوری کے بعد کے الیکٹرک صارفین پر 10 ارب روپے سے زائد کا بوجھ پڑے گا۔ اب آپ کو بتائیں کہ کراچی میں پولیس نے جرائم پیشہ کے خلاف کارروائیاں تیز کر دیں۔ چاکے واڑہ میں پولیس اور گینگوار بھتہ خوروں کے درمیان مقابلہ ہوا۔ فائرنگ کے تبادلے کے بعد ایک زخمی سمیت 2 ڈاکو کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق زخمی مزمل ولد قاسم اور شاہد سے اسلحہ برآمد کر کے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ تو دوسری جانب تھانہ پاکستان بازار پولیس نے اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں ملوث 4 رکنی ڈکیت گینگ کو دھر لیا۔ گلشن ضیاء میں کارروائی کے دوران گرفتار گینگ کی دکانوں سے 4 پسٹل، موبائل اور نقدی بھی برآمد کر لی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ گرفتار ملزمان گینگ اورنگی ٹاؤن سمیت شہر بھر کے مختلف علاقوں میں اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں میں ملوث تھا۔ گرفتار ملزمانوں کے خلاف مقدمات درج کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں پولیس کا ایکشن۔ پاک پتن کے حدود میں پولیس نے 2 ڈاکو کو دھر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان سے 4 موٹر سائیکل، نقدی اور اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ ادھر خانپور میں سٹی پولیس نے مختلف علاقوں سے 6 منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا۔ قبضے سے 4 کلو سے زائد چرس اور 2 کلو لیٹر دیسی شراب بھی برآمد کر لی گئی ہے۔
اب آپ کو بتائیں کہ بچوں نے وہ کر دکھایا جو بڑے بھی نہ کر سکے. ناروے کپ میں پاکستان ٹیم کی دوسری بڑی کامیابی. ناروے کے وارڈن سیٹ کلب کو شکست دے کر 2-4 کر دیا. قومی اسٹریٹ چائلڈ فٹ بال ٹیم نے ناروے کے وارڈن سیٹ کلب کو 0-5 سے شکست دے دی. ناروے میں پاکستانی کمیونٹی میچ جیتنے کے بعد جشن. قومی اسٹریٹ چائلڈ فٹ بال نے میچ کے پہلے ہاف میں 2 گول اسکور کیے, دوسرے ہاف میں 3 گول. قومی اسٹریٹ چائلڈ فٹ بال ٹیم اپنا تیسرا میچ آج کھیلے گی. پیرس اولمپکس میں پاکستانی ایتھلیٹس اب تک کسی بھی میڈل کے حصول میں ناکام رہے ہیں. سوئمرز کی ناقص کارکردگی کے بعد شوٹرز نے بھی مایوس کن پرفارمنس پیش کی. گلفام جوزف اور کشمالہ طلعت پر مشتمل پاکستانی جوڑی 10 میٹر ایئر پسٹل مکسڈ کے فائنل راؤنڈ میں نہ پہنچ سکی. پاکستانی ٹیم 600 میں سے 571 پوائنٹس اسکور کر سکی. 17 ٹیموں میں پاکستان کا 14واں نمبر رہا. آپ کو بتاتے چلیں کہ جی ایم بشیر 25 میٹر ریپڈ فائر پسٹل ایونٹ میں آج حصہ لیں گے. اب آپ کو بتائیں کہ وینزویلا کے صدارتی انتخابات میں سنگین دھاندلی کا الزام. دارالحکومت کراکس سمیت مختلف شہروں میں اپوزیشن کا احتجاج. پولیس اور مظاہرین میں جھڑکیں. پولیس کی جانب سے آنسو گیس کی شیلنگ بھی کی گئی. نیشنل گارڈز نے مظاہرین کو صدارتی محل میں جانے سے روک دیا. صدر نیوکلس نے احتجاج کو ملک کے خلاف سازش قرار دے دیا. نو منتخب صدر نیوکلس نے 51% ووٹ حاصل کرنے کا دعویٰ کیا تھا. ایس آئی ایف سی کی کوششوں سے براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں نمایاں اضافہ. کاروبار دوست پالیسیوں کی وجہ سے گزشتہ سال کے مقابلے میں رواں مالی سال 17% اضافہ ہوا. ایس آئی ایف سی کی کوششیں خاطر خواہ غیر ملکی سرمایہ کاری کو راغب کرنے میں اہم کردار ادا کر رہی ہیں, جس سے کاروبار کا ماحول مزید بہتر ہو رہا ہے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق مالی سال 2024 کے دوران غیر ملکی سرمایہ کاری $1.9 بلین تک پہنچ گئی, جو گزشتہ سال $1.62 بلین تھی. پنجاب میں رینجرز پبلک اسکولز اینڈ کالجز معیاری تعلیم فراہم کرنے میں مصروف. پاکستان رینجرز پنجاب نے رہبر کالج آف ڈینٹسٹری اور رہبر کالج آف نرسنگ کا آغاز کر دیا. ترجمان کے مطابق رینجرز انویسٹمنٹ آف اسپیشل ایجوکیشن قوت بصارت و سماعت کی صلاحیتوں سے محروم بچوں کی تعلیم و تربیت کر رہا ہے. وفاقی تعلیمی بورڈ سے منسلک رینجرز پبلک اسکولز کی تعداد 22 جبکہ کالجز کی تعداد 2 ہے. امریکہ کے شہر ڈیلس میں نارتھ امریکہ کی میمن پریمیئر لیگ کے سلسلے میں تقریب منعقد ہوئی. تقریب میں ایگزیکٹو ممبرز کی طرف سے میمن پریمیئر لیگ کا اعلان کیا گیا. پاکستان اور انڈیا سے آئے میمن کمیونٹی کے مہمانوں اور ڈاکٹر شیخانی نے شرکت کی. ایگزیکٹو کمیٹی کے عہدیداروں فولاد لکھانی، عدیل میمن، زبیر اور حارث محمود اور دیگر افراد نے تقریب سے خطاب کیا. میمن پریمیئر لیگ کی طرف سے اسپانسرز کو شیلڈ پیش کی گئی. تقریب میں ڈیلس، کیلیفورنیا، شکاگو، میمن پریمیئر لیگ USA کے لوگوں کو رہنمائی بھی کی گئی. لیگ کا پہلا سیزن 13 نومبر سے ڈیلس میں کھیلا جائے گا. اور آخر میں آپ بتائیں، فیملی کی خاطر خطرات مول لینے والے کردار پر مشتمل کہانی ہارر فلم بیگ مین کا ٹریلر جاری کر دیا گیا. فلم 20 ستمبر کو سینما گھروں کی زینت بنے گی. اسی کے ساتھ ہی فی الوقت نیوز اسٹوڈیو سے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ bolnews.com اور دیکھتے رہیے بولنیوز. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.